یہ کیسی روشنی پھیلی ہے میدان قیامت میں, نقاب اٹھا ہوا ہے آج کس کا, غوث اعظم کا, نقاب اٹھا ہوا ہے آج کس کا, غوث اعظم کا, ندا دے گا منادی حشر میں یوں قادریوں کو, ندا دے گا منادی حشر میں یوں قادریوں کو, کدھر ہے قادری کر لے نظارہ غوث اعظم کا, کدھر ہے قادری کر لے نظارہ غوث اعظم کا, جناب غوث دولا اور پراتی اولیاؤں کے, جناب غوث دولا اور پراتی اولیاؤں کے, مزہ دکھلائے گا محشر میں صحرا غوث اعظم کا.